بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے دکھائی بھی جو نہ دے جو آ رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا وہی خدا ہے، تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام ہو اللہ میں خوش آمدین، میں ہوں آپ کا میزبان مفتی عبدالقادر۔ ناظرین اکرام، سب سے پہلے تو عالم اسلام کو رمضان مبارک کی آمد بہت بہت مبارک ہو۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس نے جو رمضان مبارک کے اندر رحمتیں اور برکتیں جو اپنی عنایت نوازشیں رکھی ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان کا حاصل کرنے والا بنائے۔ اب بڑھتے ہیں پروگرام کی طرف۔ ناظرین اکرام، پروگرام ہو اللہ کے ترتیب دینے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی بزرگی و بڑائی، اس کی شان و کبریائی، اس کے تصرف و اختیار، اس کی عظمت و قدرت اور اس کی ذات و صفات کو بیان کرنے کی ادنا سی کاوش ہے۔ ورنہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیکھا جائے تو وہ غنی اور حمید ہے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور اس کی ذات از خود قابل تعریف ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگوں تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ کی ذات وہ غنی ہے، بے نیاز ہے، تمہاری تعریف اور تمہاری عبادت سے بے نیاز ہے۔ کیوں؟ الحمید، وہ از خود قابل تعریف ہے، کوئی اس کی عبادت بندگی کرے نہ کرے، کوئی اس کی تعریف کرے نہ کرے، اللہ تعالیٰ کی ذات از خود قابل تعریف ہے۔ تو اس حوالے سے ہماری سعی ہوگی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور بزرگی کو بیان کرنے کی کوشش کریں اپنی بساط کے مطابق اور ایک بندہ ہونے کی حیثیت سے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پروگرام کے اندر کلام حمید، فرقان مجید جو ہدی للمتقین اور تنزیل من رب العالمین ہے، اس کا بھی بالخصوص حوالہ ہوگا، اور جہاں ہم اس پروگرام میں رب کائنات اور اس کی کتاب بلاغت کا تذکرہ کریں گے، تو وہیں یقیناً ہم حبیب رب کائنات، فخر موجودات، محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات اور آپ کے ارشادات سے استفادہ بھی کریں۔ ناظرین اکرام، اسی طرح اس پروگرام کے ترتیب دینے کا مقصد یہ ہے کہ بندے کا رب سے تعلق کو جوڑا جائے۔ عمومی طور پہ دیکھا جائے تو دنیا پرستی، خواہش پرستی اور شخصیت پرستی کی وجہ سے بندے کا رب سے تعلق ٹوٹ گیا ہے، تو اس تعلق کو جوڑنا ضروری ہے۔ اور اگر ہم اس تناظر میں دیکھتے ہیں تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا ایک منصب بھی تھا، آپ کا ایک مشن بھی تھا، اور اسی مشن کو آپ کے صحابہ آگے لے کے بڑھے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے ایک صحابی ہیں، ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنگ خاصیہ کے موقع پر رستم کے دربار میں آپ کھڑے ہیں، اور اس موقع پر اپنے آنے کا مقصد آپ بیان فرما رہے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں، نحن قوم ابتعثنا اللہ لِنُخْرِجَ الْعِبَادِ مِنْ عِبَادَتِ الْعِبَادِ إِلَىٰ رَبِّ الْعِبَادِ۔ کتنی پیاری بات انہوں نے فرمائی ہے۔ فرمایا کہ ہم وہ قوم ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے اس بات کے لیے مبعوث فرمایا ہے کہ ہم بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کے، بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کے اللہ جو تمام بندوں کا پروردگار ہے اس کی غلامی میں لے آئے. اور آگے فرماتے ہیں وَمِن جَوْرِ الْأَدْيَانِ إِلَىٰ عَدْلِ الْإِسْلَامِ، اور ادیان کے ظلم و ستم سے نکال کے ہم اسلام کے عدل و انصاف کی طرف لے آئیں. اور اسی طرح وَمِن زِيغِ الدُّنْيَا إِلَىٰ سَعَةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، دنیا کی تنگیوں سے نکال کے ہم دنیا و آخرت کی وسعتوں کی طرف لے آئیں. یہ ہمارے آنے کا مقصد ہے. چنانچہ اس پروگرام میں بندے اور رب کے تعلق کے حوالے سے بات ہوگی. چونکہ بندے کا جتنا اپنے رب سے تعلق مضبوط ہوگا وہ بندہ کامیاب و کامران ہوگا، نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی سرخروئی اس کا مقدر ہوگی. ناظرین کرام، پروگرام کا عنوان ہے ہوا اللہ. سب سے پہلے ہم ہوا کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. ہوا کا معنی کیا ہے؟ ہوا کا معنی ہے وہ، یعنی یہ ضمیر شان ہے، اس کا ایک مرجع متعین ہے جس کی طرف یہ ضمیر لوٹ رہی ہے. یہ ایک پروناؤن ہے اور اس سے ایک ناؤن مراد ہے اور وہ پراپر ناؤن ہے، اور وہ اللہ کی ذات ہے. کیونکہ جب مطلقاً ہوا بولا جاتا ہے تو اس سے وہ ذات مراد ہوتی ہے کہ جس کی شان ہر چیز سے آشکارا ہوتی. اب وہ جو ہوا ہے وہ کون ہے؟ تو یہ وہ ہوا ہے جس کا پتہ کائنات کی ہر شے دے رہی ہے. آپ دریاؤں کی روانی سے پوچھ لیں، سمندروں کی طغیانی سے پوچھ لیں، آسمانوں کی بلندی سے پوچھ لیں یا زمین کی پستی سے پوچھ لیں، پہاڑوں کے جلال سے پوچھ لیں یا درختوں کے جمال سے پوچھ لیں، دن کی روشنی سے پوچھ لیں یا رات کی تاریکی سے پوچھ لیں، سورج کی کرنوں سے پوچھ لیں یا چاند کی چاندنی سے پوچھ لیں، چڑیوں کی چہک سے پوچھ لیں یا سبزے کی لہک سے پوچھ لیں، کلیوں کی چٹک سے پوچھ لیں یا پھولوں کی مہک سے پوچھ لیں، ابر کی دھمک سے پوچھ لیں یا زندگی کی ہمک سے پوچھ لیں، لہروں کی لچک سے پوچھ لیں یا غنچوں کے تبسم سے پوچھ لیں، صحرا کے سناٹے سے پوچھ لیں یا آبادی کے ہنگامے سے پوچھ لیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُم، کائنات کی ہر شے اللہ تعالیٰ کی تسبیح، اس کی پاکیزگی، اس کی بڑائی اور اس کی بزرگی کو بیان کر رہی ہے لیکن تم نہیں سمجھ سکتے. تو کائنات کی ہر شے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کو بیان کر رہی ہے. تو بہرحال یہاں لفظ ہوا سے وجود باری تعالیٰ کے جو منکرین ہیں ان کا ابطال مقصود ہے، یعنی جو ایگزسٹنس آف گاڈ کو ڈینائی کرتے ہیں ان کی نیگیشن، ان کی ریجیکشن مقصود ہے کہ ہوا تو وہ ایک اللہ کی ذات ہے. کیونکہ یہ جو لفظ ہے یہ ایک ذات پر دلالت کرتا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جسے قرآن کریم نے لفظ اللہ سے تعبیر کیا ہے، جو حقیقت میں موجود ہے. اس کا وجود مستقل اور حقیقی ہے، ایک ریالٹی ہے. اس کا وجود کوئی فرضی یا خیالی، وہمی یا ہائپوتھیٹیکل نہیں ہے، وہ حقیقت میں موجود ہے. تو بہرحال ہمارے پروگرام کا دوسرا جز ہے اللہ. تو جب ہم اللہ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ تعالیٰ کے بہت پیارے پیارے اچھے اچھے نام ہیں تو ان کو اسی نام سے پکارو. تو جہاں تک لفظ اللہ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں یہ اسم ذات ہے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے، پرسنل نیم. اور اس کے علاوہ جو نام ہیں وہ اسماء صفات، یعنی صفاتی نام، ایٹریبیوٹیو نیمز ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کو بیان کیا گیا. بہرحال اگر ہم اس اللہ کے نام کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو یہ نام اس وقت بھی تھا جب کائنات میں کچھ نہیں تھا، اور یہ نام اس وقت بھی ہوگا جب کائنات میں کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ نام درحقیقت کائنات کی روح اور جان ہے. یہ دنیا اس وقت تک قائم رہے گی جب تک کسی ایک زبان پر بھی یہ مقدس نام جاری رہے گا، اور اگر کوئی ایک زبان بھی اللہ اللہ کہنے والی باقی نہیں رہے گی تو بساط عالم کو لپیٹ دیا جائے گا، آسمان کی قندیلیں بجھا دی جائیں گی اور زندگی کے جو لبھانے والے مناظر ہیں وہ ختم کر دیے جائیں گے. اور یہ نام اگر ہم اس کی گہرائی میں جا کے دیکھیں تو یہ اتنا پیارا، مبارک، جامع اور بامعنی نام ہے کہ اگر ان کے حروف کو الگ الگ کر کے بھی دیکھا جائے تو ہر نام سے اللہ تعالیٰ کی بزرگی اور بڑائی بیان ہو رہی. اگر آپ لفظ اللہ کے شروع سے الف کو الگ کر دیں تو یہ بن جاتا ہے للہ. اور قرآن کریم میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا للہ، اللہ کے لیے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے وہ اللہ کا ہے. لام ہٹا دیں تو اب یہ بن جاتا ہے الہ، اور الہ کے معنی معبود. قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، کہ تمہارا سب کا ایک ہی معبود ہے اور وہ معبود حقیقی اللہ کی ذات ہے۔ اسی طرح اگر ہم شروع سے الف اور لام دونوں کو ہٹا دیتے تو یہ بن جاتا ہے لہو، اور لہو کے معنی اس کے لیے، اور قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یسبح لہو ما فی السماوات والارض، کہ اللہ ہی کے لیے تسبیح بیان کرتی ہیں جو چیزیں آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں۔ اور اگر ہم اسلام کو بھی ہٹا دیں تو پھر رہ جاتا ہے صرف ہو، اللہ ہو، تو یہ ہو یقیناً یہ اللہ کی ذات کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے دراصل یہ الہ سے بنا ہے۔ لفظ الہ بنیادی طور پہ دیکھا جائے تو یہ ایک کامن ناؤن تھا، اس پہ الف لام داخل کیا گیا اور اس کے بعد یہ اس میں علم بن گیا اور یہ ہو گیا اللہ، تو یہ الہ سے اللہ اس کو بنایا گیا۔ تو اب اگر ہم بنیادی طور پہ بات کرتے ہیں تو اصل جب لفظ الہ ہے تو الہ کہتے کسے، اور اس حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں تو شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ایک مشہور کتاب ہے العبودیہ، اس میں لسان العرب کے حوالے سے لفظ الہ کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ الہ وہ ہے کہ جس کی طرف دل کا میلان، کمال محبت، نہایت ادب و احترام، اور اسی طرح فرمایا تعظیم و اکرام، خوف و امید اور اس طرح کی دیگر کیفیات کے ساتھ ہو۔ تو جس الہ کی طرف دل کا میلان ان کیفیات کے ساتھ ہو تو وہ الہ ہے۔ اور پھر آگے لسان العرب میں اس کی تفصیل بیان کی گئی کہ وَلَا يَكُونُ إِلَاهٌ حَتَّى يَكُونَ مَعْبُودًا وَحَتَّى يَكُونَ لِعَابِدِهِ خَالِقًا وَرَازِقًا وَمُدَبِّرًا وَعَلَيْهِ مُقْتَدِرًا فَمَنْ لَمْ يَكُنْ كَذَلِكَ فَلَيْسَ بِإِلَاهٍ وَإِنْ عُبِدَ ظُلْمًا بَلْ هُوَ مَخْلُوقٌ وَمُتَعَبِّدٌ۔ فرمایا کہ کسی ہستی کو صرف اس وقت الہ کہہ سکتے ہیں جب کہ وہ معبود ہو، اور معبود ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے عابد کا خالق ہو، یعنی جس کی بندگی کی جا رہی ہے اور جو اس کی بندگی کر رہا ہے۔ تو جس کی بندگی کی جا رہی ہے تو وہ اپنے بندگی کرنے والے کا خالق ہو، اسی طرح اس کا رازق بھی ہو، مدبر بھی ہو، یعنی اس کا رزق کا ذمہ بھی اس کے اوپر ہو، اسی طرح اس کے امور کی نگرانی بھی ہو، اور ساتھ میں اس پر اس کو تصرف کا اختیار بھی ہو۔ جو ایسا نہ ہو وہ الہ کہلانے کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ وہ اور بات ہے کہ اگر وہ ظلمن اور جبرن اپنی پرستش اور اپنی بندگی کرائے، لیکن بہرحال دیکھا جائے تو وہ مخلوق اور متعبد ہی ہوگا اور وہ مطیع ہی ہوگا، وہ کبھی بھی مطاع نہیں بن سکتا، وہ کبھی بھی معبود نہیں بن سکتا۔ تو لسان العرب کے اس اقتباس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ حقیقی الہ وہی معبود ہو سکتا ہے، حقیقی الہ وہی معبود ہو سکتا ہے کہ جو حقیقی طور پہ معبود کہلانے کا مستحق ہو اور جس کے اندر یہ ساری صفات پائی جائیں۔ اب یہاں پر بڑی اہم بات یہ ہے کہ معبود کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو معبود یہ ماخوذ ہے عبادت سے، اور جس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کے سامنے اپنے اختیار سے انتہا درجے کی عاجزی و انکساری سے پیش آنا، اور یہ حالت اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے کہ جب اس ہستی کی انتہا درجے کی عظمت و جلالت اور اس کا تقدس انسان کے سینے میں موجود ہو۔ اور اگر ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی وہ حقیقی ذات ہے کہ جس کا تقدس، جس کی عظمت و جلالت وہ سینے میں موجود ہے۔ یہاں پروگرام کا وہ ختم ہوا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی بڑائی، بزرگی، اس کی عظمت کا بیان چل رہا ہے۔ تو بنیادی طور پہ مقصود یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بزرگی اور بڑائی کو اپنے دل میں بٹھا کر اللہ تعالیٰ کی بندگی، اس کی اطاعت، اس کی پیروی کی طرف مائل ہوں۔ اللہ بزرگ نے خود قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگوں اس رب کی بندگی کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کی بزرگی، اس کی بڑائی کو دل میں بٹھا کر انسان اللہ کی بندگی کی طرف مائل ہو۔ تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ یہاں پر ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں، اجازت دیجیے اپنے میزبان مفتی عبدالقادر کو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔